प्रोग्राम सजाद मीर के साथ मैं हूं आपके मेज़बान जवाद बाकी। नाज़रीन, वज़ीर आज़म इमरान खान साहिब ने इस्तीफ़ा देने की ऑप्शन सामने रख दी है, मगर कंडीशनल। उन्होंने कहा कि सबसे पहले ये लूटा हुआ पैसे अपोजिशन वाले वापस कर दें तो मैं इस्तीफ़ा देने को भी तैयार हूँ। अब तमाम की तमाम अपोजिशन इस पर क्या रद्दमल दे रही है, जबकि मरीम नवाज़ ने कहा कि बताते हैं कि इस्तीफ़ा क्या होता है, थोड़ा सब्र कर लो। तमाम जमातें हैं जो पीडीएम की जमातें 11 जमातें हैं वो मुत्तफ़िक़ा लाए अमल से आगे बढ़ेंगी। 4 फरवरी को इनकी एक बड़ी बैठक भी होने जा रही है। इस पर क्या अब इस पर फैसला करेंगे ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। इसी से आज गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं मुल्क के नामवर दानिश्वर, कालम नगार, तजियाकार सज्जाद मीर साहब। सज्जाद मीर साहब, वज़ीर आज़म इमरान खान साहिब ने ऑप्शन तो रख दिया अपोजिशन को। अपोजिशन को क्या लगता है, आपको क्या लगता है कि अपोजिशन इसे ऑन करेगी या कि ये अपोजिशन जो भी कहे वो तो अपनी जगह पर है और ऑन क्या करेगी। मैं सिर्फ इतनी बात कहता हूँ कि लूटा हुआ माल जो है आप वापस ले आए। आप वापस ले आएंगे तो हम में से भी जो लोग आपके इस्तीफे का मुतालबा कर रहे हैं, हम उनको हाथ जोड़ के कहेंगे कि इनसे इस्तीफा ना मांगो, बल्कि इनसे कहो कि आप ही कंटिन्यू करें। आप लूटा हुआ माल वापस तो लाए ना जी। लाए, बिल्कुल। 2.5 साल से, इतने साल से हम सुन रहे हैं कि $100 पता नहीं कितना उसके मुंह पे मारेंगे, $1 बिलियन और $100 बिलियन सही साहब ने बड़ा मुंह पे मारेंगे। वो कहाँ गया सारा? अभी जो भी आप लेके आते हैं ब्रॉड शीट और फलाना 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 फलाना, सब में यही साबित होता है कि जो इल्ज़ामात लगाए गए थे मिसाल के तौर पर शरीफ फैमिली पर, उसमें एक भी दुरुस्त साबित नहीं। आपने कहा वो मुशर्रफ ने एनआरओ दे दिया था इसलिए केस रुक गया। आप आए थे, आप कंटिन्यू कर लेते। जुर्माना देने के बजाय आप कहते हैं प्रूफ दो और पैसा लो। डील उनके साथ ये करते। आपके लोग जाके कट मांगना शुरू कर दिया, वहां ट्यूशन मांगना शुरू कर दिया आपने। देखें, ये सारी जो सूरत हाल है, कहने को तो ये है कि करप्शन की ये शरीफ फैमिली ने मिसाल के, जहां अब शरीफ फैमिली चल रहा है, जहां आप भूल गए सारे जो जरदारी के बारे में था, सिर्फ एक सरे माल का जिक्र आ रहा है। क्यों भूल गए? कुछ अंडरस्टैंडिंग करना चाह रहे हैं। कुछ ये ख्याल है कि असल लड़ाई तो पंजाब में है, खान साहब के साथ। खान साहब का ख्याल है कि असल लड़ाई तो पंजाब का है, बैटल फील्ड पंजाब है, और पंजाब में मुस्लिम लीग है, नून है, तो शरीफों को रगड़ो। पहले नवाज शरीफ को रगड़ते थे, फिर ख्याल आया कि उसकी जगह से शायद शहबाज शरीफ को ले आया हमारी इस्टेब्लिशमेंट, फिर उसको रगड़ना शुरू कर दिया। देखिए, ये कहने को तो आसान है, अभी तक एक केस साबित नहीं हो सका भाई ये उसने पैसा लूट के ले गया। अगर टीटी भी आई है तो बिजनेस में होगी ना यार, बिजनेस की करप्शन है, टैक्स एवेजन है, आप उसे मनी लॉन्ड्रिंग कहते हैं, मनी लॉन्ड्रिंग होगी। ये क्या मनी लॉन्ड्रिंग है? पैसा भेजा वापस ले आए, ये अजीब मनी लॉन्ड्रिंग है। ये तो कुछ और गिमिक्स है ना जो कारोबारी लोग आपस में करते हैं। करप्शन है मेरे ख्याल से, ये नहीं, मैं नहीं कहता करप्शन नहीं, लेकिन उसको आप ये कहते हैं कि लूट के खा गए मुल्क का पैसा, वो तो किकबैक्स तो नहीं आता। साबित करें ना, मनी ट्रेल दें आप ही। भाई ये जो शरीफों के मामले में इल्ज़ाम लगाता है कि उन्होंने मिडल ईस्ट से कतली का खत दे दिया, वो आपने उनको धकेल दिया मुल्क के बाहर 73 में, भुट्टो साहब ने। उसके बाद उन्होंने अपना कारोबार सेट किया। उसके बाद वो दोबारा आपने, मुशर्रफ ने एनआरओ किया होगा ना, मुल्क से बाहर निकाल दिया, जहां चीजें उनकी जब्त कर दी, वहां ना उन्होंने जिंदगी शुरू कर दी। पता नहीं किन किन अरबों के साथ उन्होंने तहाद किया होगा, किन किन के साथ कारोबार किया होगा, किन का इंटरनेशनल कारोबार में जिस तरह आप मांगते हैं मनी ट्रेल और फलाना, वो अरबों में ऐसे कैसे होता होगा? सचमुच ऊंटों पे लद के खजाने आते होंगे। आप मजाक में करते थे, लेकिन वहां होता भी यही होगा। तो इस लिहाज से जो भी नैरेटिव है कि अगर वो लूटी हुई दौलत वापस ले आए तो मैं इस्तीफा दे देता हूं, मैं कहता हूं हम लूटी हुई दौलत वापस ले आओ उनकी। आपको तो पता है लूटा हुआ है, उसको वापस ले आओ, हम आपसे इस्तीफे का मुतालबा छोड़ देंगे, बात खत्म हो जाएगी। सही बात यह है कि एतराज आप पे ये नहीं है कि वो पैसा लूट के ले गए, एतराज ये है कि आप उन पे इल्जाम लगाते हो, साबित नहीं कर पाते हो। तो इससे तो और क्या है, मैंने कल ही कहा था कि कहा जी हमने गिरा दी है, शहजाद अकबर कहते हैं 36 मुस्लिम लीगियों के घर, और जितने कब्जा माफिया था वो सारे नून लीग के हैं। तो मैंने कहा इसका मतलब पीपल्स पार्टी तो क्लीन चिट मिल गई ना, क्लीन चिट मिल गई। सही, उनके पास कोई नहीं है। पीटीआई का तो खैर हो ही नहीं सकता ना जी, आसमान से दूध के दुले हुए उतरे हैं वो, फरिश्ता सिफत लोग हैं, वो कैसे करप्शन कर सकते हैं? बीआरटी की करप्शन
جائے بہاڑ میں جہنم میں جائے، وہ تو ہم سپریم کورٹ سے بھی لے آئے. تو اب بات یہ ہے کہ ہم تو صادق و امین ہیں. اب میں سپریم کورٹ کا نام بار بار نہیں لوں گا، کہیں یہ نہ سمجھ اچھا وہ ایک الگ سے ایک ڈبیٹ اس پہ ہو سکتی ہے. تو اس وقت اس بات کو اس کی صحیح روح کے مطابق سمجھنے کی ضرورت ہے، اور یہ صرف کہنا اور اب بند کریں. اب یہ بات مہنگائی دور کریں. غریب آدمی بھوکا مر گیا ہے، حد غربت سے لوگ بہت نیچے چلے گئے ہیں، کورونا سے پہلے چلے گئے تھے. اور جتنے دلائل آپ دیتے ہیں نا جی، انہوں نے قرضے لیے تھے، قرضے کب آنے والی حکومتیں پچھلے قرضے اداری کرتی رہی. مجھے یاد ہے 91 یا 92 میں نواز شریف نے ایک بریفنگ کے لیے لوگوں کو بلایا. کافی لوگ تھے، 60-70 لوگ ہوں گے سے زیادہ ہوں گے جرنلسٹوں کو، پرائم منسٹر ہاؤس میں. اس نے کہا جی اتنا پیسہ ڈیفنس پہ جاتا ہے، اتنا پیسہ جو ہے وہ چلا جاتا ہے ہمارا ڈیٹ سروسنگ پہ، جو قرضے لیے اس کو ادا کرنے میں، باقی پتہ نہیں 150 ملین کتنا کہتے یہ بچتا ہے. اس میں ملک کیا چلاؤں میں؟ اس میں ملک بھی چلانا ہے اور ترقی بھی کرنی ہے، اخراجات ڈیلی بھی پورے کرنے ہیں، کچھ اور بھی کرنا ہے. اب یہ حکومتیں آئی ہیں، یہ کہتی ہیں بھائی 400 ہم نے کمایا نا، 4000 بلین، اور اس میں سے 2300 صوبوں کو دے دی ہے، 1700 میں 1100 کے 1200 کچھ 1400 یہ ڈیفنس کو دے دی ہے. ابھی قرضے دینے ہیں، کیا کریں، کہاں سے پیسے لیں؟ اب جس حساب سے کریں، ہمارا بجٹ ابھی اس طرح بنا ہوا ہے کہ ہمیں قرضے لے لے کے ملک چلانا پڑ رہا ہے. اور قرضے لے لے کے تو امریکہ بھی اپنا ملک چلاتا رہا ہے، ایسی کیا بات ہے؟ وہ جو عیاشی کرتے ہیں، للے تللے کرتے ہیں، وہ ساری امریکہ کی دولت تھوڑی ہے. اس میں ٹی آر بل کتنے 23 ٹریلین کے ہیں، 18-17 ٹریلین ان کی جی ڈی پی ہے، اور 23 ٹریلین انہوں نے قرضے لے رکھے ہیں، جس کو وہ اب قرضے کا لفظ استعمال نہیں کرتے، ٹریجری بل کہتے ہیں. کہیں چین نے انویسٹ کیا ہوا، کہیں جاپان، زیادہ چین نے انویسٹ کیا ہوا ہے. تو یہ جو اکانومی چلتی ہے ملکوں کی، وہ اس طرح چلتی ہے. اچھا اسی چیز کو دیکھیں جو انہوں نے آپشن رکھی ہے، پھر 4 فروری کو یا اس سے پہلے کوئی دینے جا رہی ہے، کوئی سرپرائز دے دے گی کیا سرپرائز دینا یار؟ اپوزیشن کیا سرپرائز دے رہے ہیں؟ دیکھو بات یہ ہے، بڑی سیدھی بات ہے، اسٹیبلشمنٹ اس ملک میں بڑی چیز ہے، ڈیپ سٹیٹ بہت امپورٹنٹ چیز ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے. وہ خود بار بار کہتے ہیں کہ تحریک وہی کامیاب ہوتی ہے جس کے پیچھے اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے، اور صاف لفظوں میں کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ ادھر ہے، حکومت کے ساتھ ہے، اپوزیشن کے ساتھ نہیں. میں کہتا ہوں حکومت کے ساتھ بھی نہیں، ملک کے ساتھ ہے وہ. لیکن ان کا مسئلہ یہ ہے کہ ایک پوری تھنکنگ کے ساتھ سب کچھ کرنے کے بعد ایک گروپ کو آگے لایا گیا ہے، اور دوسرے گروپ کو ایک طرح کا کنڈیم کیا گیا ہے، نکالا گیا ہے. میں نہیں کہتا کورٹ کا فیصلہ کیا تھا، کہ جو بھی ہوا رزلٹ یہ نکلا ہے. اب ان کے لیے مسئلہ یہ ہے کہ اگر ان کو بھی کنڈیم کرے تو جائیں کہاں بھائی؟ ان کی تو چھٹی کرا دی ہوئی ہے، اس لیے حاضر نرم ہوا ہے اب پیپلز پارٹی پر. اور پیپلز پارٹی جو پھر رہی ہے اور کہتی ہے کہ نہیں ہم لانگ مارچ نہیں کریں گے، دھرنا نہیں دیں گے، اس کے پیچھے بھی کی راز ہوا کرتے ہیں. وہ بددیانت لوگ نہیں ہیں، لیکن انہیں جینا ان کو بھی آتا ہے. یہ ہمارے ملک کی جو سیاست ہے نا جی، اب یہ کیا مسلم لیگ کا کیا کہنا ہے؟ انہیں کہا جی لڑائی ہماری، جب کہتے ہیں حکومت، وہ کہتے ہیں لڑائی اس بات سے ہے کہ جو سیاست میں ملک کے معاملات کو چلانے میں کوئی دخل نہ دے. بالکل ہم چیختے رہتے ہیں ہمارا ملک اس لیے تباہ ہو گیا کہ 32 سال جہاں مارشل لا لگا رہا. جب یہ کہتے ہیں کوئی اعتراض نہیں کرتا، لیکن جب رننگ سچویشن پر تبصرہ کرتے ہوئے یہی بات کریں گے کہ ایک اسٹیبلشمنٹ کا یا کسی اور کا یا کوئی ایجنسیوں کا یا کوئی فوج کا نام لے کے کہیں گے کہ وہ کنٹرول کرتی، انہیں نہیں کرنا چاہیے، یہ غیرانی بات ہے، تب سب اعتراض کریں گے. دیکھو نا، بات تو یہ ہے کہ شاید خاقان عباسی بڑا بھلا آدمی ہے، بڑی سیدھی سی بات کرتا ہے. اس نے کہا ہم کیا کہہ رہے ہیں، یہ کہتے ہیں فوج خلاف، نہیں ہم کہتے ہیں کہ اس ملک کو آئینی طور پہ چلنے دو، اور جو غیر آئینی سپورٹ ہے اس حکومت کو وہ ختم کر دو. ہمیں اسی پر بات کرنے کے لیے جوائن کیا ہے مجاہد بریلوی صاحب، ممتاز ضیاء بھی ہیں. السلام علیکم مجاہد بریلوی صاحب. بھائی جناب ٹھیک ٹھاک ہے. بات ہم یہ کر رہے ہیں کہ ہمارے وزیر اعظم یہ کہتے ہیں کہ لوٹا ہوا پیسہ واپس لے آؤ تو میں استعفیٰ دے دوں گا. اگر لوٹا ہوا پیسہ آپ واپس لے آئیں تو میں استعفیٰ دے دوں گا. تو میں نے ایک کاؤنٹر نیریٹو بلڈ کیا ہے ذرا آسانی کے لیے کہ اگر وزیر اعظم لوٹا ہوا پیسہ، لوٹی ہوئی دولت واپس لے آئیں تو ہم استعفے کا مطالبہ ختم کر دیں گے. کیا کہیں گے آپ؟
یہ سوال ریاست میں کل فون کھول دیے، آپ ان سے کیوں نہیں کرا؟ یہ نہیں میں نے کچھ کہہ بھی رہا تھا، میں نے کہا وہ میاں صاحب نے بھی کرا تھا. 22 کروڑ عوام بیچارے 1 لاکھ لوگ تو کوشش کریں گے. کوئی کہے گا میرے بچے کو اسکول دلا دو، کسی کو پاسپورٹ نہیں مل رہا، نوکریاں تو چھوڑیے لاکھوں. پھر وہ کوئی کہے گا میرے بجلی لگ رہی، گیس نہیں لگ رہی. اور بھی کچھ لوگ ہم جیسے لوگ بھی کہیں گے اینی ہاؤ چھوٹے موٹے مسائل اپنے ذکر کریں گے، اپنے شاموں کے ذکر کریں گے. یار وہ ہمارے میڈیا کو تباہ کر دیا، اس میں زندگی پیدا کر دو، سیدھی بات ہے نا. تو یہ تو میں آپ کو کہ یہ جو پرائم منسٹر صاحب کا بڑی گونج ہے. ایک تو خیر پتہ نہیں کتنی وہ لگا دیتے ہیں نا، آپ کو تو پتا ہے، آپ تو ہم پرائم منسٹروں کو بھگت چکے ہیں ہمارا کہ کام سے لگا دیتے ہیں. وہ جو کچکولی کچہری ہوتی تھی اس کے مقابلے میں زیادہ بہتر ہوتی تھی. بھٹو صاحب بیٹھتے تھے، ادھر سی ایم بیٹھا ہے، ادھر گورنر بیٹھا ہے، اور ادھر آئی جی بیٹھا ہے، ڈی آئی جی بیٹھا ہے، کمشنر بیٹھا ہے، ایک آدمی کھڑا ہو رہا ہے. وہ اس کو سامنے جواب دینا ہوتا تھا. وہ بڑا اسٹرانگ ہوتا تھا. ویسے وہ فیکٹر جو کلی کچہری والا ایسے اس کو ہم اب لائٹلی لیتے ہیں، لیکن وہ بہت اسٹرانگ ہوتا تھا کہ لوگوں نے سوال جواب. تو وہ ضمن یہ بات میں نے اس لیے کہہ دی کہ کیونکہ ذرا گونج سنائی دے رہی ہے، تو اگر معذرت کے ساتھ اگر آپ پھر سوال کی طرف آ جائیں تو نہیں بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو ایک نعرہ بازی سیاست میں چل پڑی ہے کہ جناب یہ کہتے ہیں کہ دولت لوٹ کے لے گئے، لاتے کچھ نہیں ہے، ثابت کچھ نہیں کرتے، اور یہ نہیں بتاتے کہ یہ جو دولت لوٹی ہوئی ہے یہ کاروباری بددیانتی ہے یا اسٹیٹ کے معاملہ سے انہوں نے کک بیکس لیے یا کٹ لیا، کچھ لیا، کچھ نہیں بتاتے. اور وہ کہتے ہیں ثابت کرو کہ ہم نے کہیں معاملات ریاست میں بددیانتی کی ہے. کچھ کہتے ہیں اس کا وہ جو کیا منی ٹریل دو. یہ کیا بحث ہم کیا کر رہے ہیں؟ دیکھیے تو میر صاحب، آپ چلے ہمارا آپ دونوں الگ الگ مکتبہ فکر سے ہوں، لیکن بعد میں تو ہمارا ایک ہی مکتب سے ہو گیا، نہ رائٹ رہا نہ لیفٹ رہا. ہم تو دونوں اپنے اپنے طور پر معاشرے کی اصلاح چاہتے تھے کہ کرپشن نہ ہو، شرافت کی سیاست ہو. یہ جو ہے آپ نے بڑی جیلیں ویلیں بھگتی ہیں، مجھے سب پتا ہے، بھٹو صاحب کے دور میں بھگتی ہیں. آج یہ جو مجھے تو وہ ہنسی آتی ہے جب میں دونوں بہن بھائیوں کو دیکھتا ہوں کہ کس طرح دیکھتے ہیں کہ بلاول نے کی والدہ صاحبہ نے ان کے میاں صاحب مریم بی بی کے دادا کو جیل میں بند رکھا، انہوں نے ان کے ساتھ کرا. اب یہ دونوں ہمیں جمہوریت کا سبق پڑھا رہے ہوتے ہیں، اور اس سے فائدہ یہ اس لیے اٹھاتے ہیں میر صاحب کہ پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ پریس کانفرنس میں لوگ بیٹھتے تھے، سینئر لوگ بلائے جاتے تھے تو براہ سوال کرتے تھے. اگر آپ کو یاد ہو کہ لاہور میں نثار عثمانی بیٹھا ہوا کرتے تھے، یا کراچی میں وہ ہوتے تھے چھاپڑا صاحب وغیرہ. اب تو لوگ بیٹھے ہوتے ہیں اور یہ جو چاہے کہہ رہے ہوتے ہیں، کوئی ان سے یہ نہیں پوچھتا مریم بی بی سے یا بلاول سے کہ آپ ذرا پہلے تھوڑا سا کلیریفائی تو کریں اپنے جو آپ سیاست کی وراثت ملی ہے کہ آپ لوگوں نے اپنے اپنے دوروں میں کیا کیا. تو وہ جو آپ کا سوال ہے اس میں یہی ہے کہ جو کچھ آپ لوگوں نے کیا، اب جو موجودہ لوگ ہیں وہ نئے لوگ تھوڑی ہیں میر صاحب. یعنی بلاول آج تک ان اپنے شہید بھٹو اور بے نظیر کی سیاست کو کرتے نا، نہیں ان کی شخصیت نہیں کرتا. یہ ذاتی طور پر بھٹو صاحب شہید ہوئے، بی بی شہید ہوئی، ان کی قدر کرتے ہیں، میاں صاحب کر رہے ہیں، مریم کر رہے ہیں. لیکن جب وہ شخصیت پہ نہیں، لیکن اگر وہ سیاست کی بات کریں گے لوگ اسے سوال ہی نہیں کرتے کہ آپ لوگوں کو 2 دور ملے. اسی طرح عمران خان صاحب اتنے بڑے وعدے کر کے آئے تھے، یہ کرتے تھے. اب ان کے یہ کون بیٹھے ہیں؟ 50 لوگوں کی کابینہ میں وہ جو آپ کہہ رہے تھے وہ ہمارے بڑے قابل احترام ڈاکٹر شیر حسین آپ بھی جانتے ہیں، 2.5 سال سے اسٹرکچر بنا رہے ہیں کہ جی بیوروکریسی کیا بنایا جائے. اب آپ اور کیجئے کہ عمران خان آ کے کالیں سنیں گے کہ کسے کیا مسائل ہیں. تو بھئی یہ 50 وزیر، مشیر، وزارتیں، کروڑ روپے ان کے سب ہیں، یہ کس لیے ہیں؟ تو آپ یہ جو آپ جب اور اب 2.5 سال ہو گئے، تقریباً سال اور لگے گا تو الیکشن کا سال آ جائے گا، تو ہم تو یہ پوچھیں گے آپ نے ڈیلیور کیا کیا. یہ نشان ٹھیک بات ہے. اچھا میں ایک بات اور بھی آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں. یہ سپریم کورٹ نے کہہ دیا بی آر ٹی جو پر مسئلے پر تحقیق ایف آئی اے نہ کرے. ہو سکتا ہے پروسیجر پہ ان کو اعتراض ہو، لیکن پوچھتا ہوں کہ بی آر ٹی کے مسئلے پر حکومت اتنی شائی کیوں ہے تحقیق کروانے کے؟ تو میر صاحب ابھی میں پچھلے مہینے بی آر ٹی گیا بھی، اور یہ بات تو اچھی ہے کہ مجھے اچھا لگا کہ وہ ٹھیک ٹھاک ہے. جیسے
اس وقت عمران خان جو کہتے تھے نا بنگلہ کیا کہتے تھے جنگلہ بس پتہ نہیں کیا بس اور لاہور اور اسلام آباد والوں کو جو استفادہ جنگلہ بس کہتے تھے جنگلہ بس جب وہ مدلل کرتے رہے اور جو اس کا مجھے اس کے میں نے خود بھی سفر کیا. اور اگر یہ سب چھوڑیں یہ تو ابھی میں کچھ دیر پہلے کرپشن کے حوالے سے خان صاحب کی بات کر رہا تھا کہ کرپشن تو اب دیکھیں پاکستانی سوسائٹی میں ہر سطح پہ ہے. اور سوری کہ اسے میر صاحب اور میں اور آپ مجھے کہیں گے نا مجاہدت کے لیے مجھے پاسپورٹ بنوانے میں میر صاحب چھوڑیے یار یا یہاں درخت کے نیچے بیٹھ کے چائے وائے پیتے ہیں 1000 روپے دیتے ہیں ابھی آپ کا میں پاسپورٹ بن کے آ جائے گا. آپ بھی کہیں گے یار صحیح کہہ رہے ہیں مجاہد صاحب آپ کو گاڑی روکے گی. کرپشن پاکستان کی سوسائٹی میں بدقسمتی سے اب وہ کوئی برائی نہیں رہا ہے. تو کوئی یہ جو آپ جو ذکر کر رہے ہیں نا یہ والا جو BRT والا میں بائی اینڈ لارج یہ کہتا ہوں ایک اچھا منصوبہ ہے. میں نے خود ٹریول بھی کیا بلکہ 2 ہفتے پہلے پروگرام میں نے کیا وہاں جا کے اور لوگ اس سے مستفید ہو رہے تھے. اب رہا یہ تو جب میں نے آپ سے کہا ہے نا کہ جب آپ کی سوسائٹی میں ہر سطح پر اور میرا جیسا آدمی میں کیوں کہوں کہ نہیں بھائی میں نہیں دھوپ پہ کھڑا ہوں گا میں شناختی کارڈ جو ہے 1000 روپے دے کے بناؤں گا. میں میرا اگر پولیس والا روکے گا تو میں اس کو 500 روپے دوں گا کہ ہاں میرے کر دو. میں کروں گا اس لیے بھائی میں کیا کروں اس لیے مجھے بعد میں پتا ہے کہ عدالتوں میں کیسے بھگتوں گا تھانوں میں کیسے جاؤں گا. تو جب آپ کی سوسائٹی میں کرپشن کوئی برائی نہیں رہے تو پھر اب آپ دیکھیے نا اس گورنمنٹ نے اگر مشرف نے کے دور میں آپ نے براڈ شیٹ میں اس آرگنائزیشن کو جو مئی میں غالباً بنی تھی 2 ماہ بعد وہ رجسٹرڈ ہوتی ہے اس کے بنتے ہی اس کو یہ دے دیا جاتا ہے کہ آپ 200 لوگوں کے بارے میں معلوم کریں کہ اور وہ لسٹ دی گئی کہ یہ کرپٹ ہیں یا نہیں ہے یا ان کی کتنی دولت ہے. انہوں نے ان کو کیا ہے وہ تو گھوم رہے ہیں. اچھا ہم لوگوں کا خیال یہ ہے کہ جو ویسٹ کے لوگ بڑے ایماندار ہوتے ہیں بڑے اچھے لوگ ہوتے ہیں یہ بڑے ٹرانسپیرنٹ ہوتے ہیں. حالانکہ امریکہ ہو برٹن ہو ان کے کتے کا انہوں نے کرا کیا اس میں انہوں نے معاہدہ بھی یہ لکھا کہ معاہدہ آپ نہیں توڑ سکتے معاہدہ ہم ہی توڑیں گے معاہدہ. اور یہ جس طرح ہماری یہ مینٹلی اور ذہنی طور پر یہ بیماری ہے مغرب سے 28 ملین ڈالر کیونکہ وہاں کی کورٹوں نے کہا کہ ہم آپ کے بینک سے لے لیں گے اور وہ شاید 2.4 ملین ڈالر کم تھے. عمران خان صاحب اوور نائٹ جو ہے دیے گئے یہ جو ہے 28 ملین ڈالر میر صاحب عمران خان کی گورنمنٹ نے براڈ شیٹ والوں کو جو انہوں نے کہا کہ یہ ڈیمیجز ہیں انہیں نکاح میں کچھ نہیں ملا. وہ سے 200 نام دیے گئے تھے جن میں کل آ گیا تھا ہم نے الٹے پیسے دے دیے عمران خان صاحب نے. اور تو اور ابھی یہ جو آپ نواب خان بگٹی کا بڑا ذکر کرتے ہیں آپ لوگوں نے بڑا افسانوی ان کو کردار بنایا گا. اس کا ایک بیٹے نے آپ کو یاد نہیں ہے قومی اسمبلی کے راتوں رات 46 کروڑ روپے نکلوائے کہ میری رائلٹی دو. کہاں بات کریں گے میر صاحب اب چھوڑیے ہم لوگ ہسٹری کی بات کرتے ہیں. لوگ کہتے ہیں کیا آپ یہ کیا تاریخی باتیں شروع کر دیتے ہیں یہ جو ہمارے جو میں اور آپ سوال کرتے ہیں کریں تاریخ کی بات نہ کریں. ارے بھائی جو قوم تاریخ میں نہیں جائے گی وہ حال میں کیسے رہے گی مستقبل تو پھر ہوگا ہی نا اس کو. ٹھیک بات ہے ٹھیک بات آپ کر رہے ہیں. بہت شکریہ آپ کا مجاہد بریلوی صاحب آپ نے بہت کھل کر بہت سی باتیں کی جی. بہت شکریہ آپ کا جی. بات تو ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ کوئی وہ تو لوٹتے ہیں مغرب والے ہمیں. اب BRT اچھا منصوبہ ہے وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے ٹریول بھی کیا ہے اچھا منصوبہ ہے. جنگلہ بس لاہور کی بھی تھی اچھا منصوبہ ملتان کا بھی وہ جنگلہ بس ہی کہہ لیں اور اسلام آباد اور پنڈی کی بھی تھی. وہ کہتے ہیں کہ یہ تینوں پہ جو خرچ آیا وہ اکیلی پہ آیا اور تینیں ریکارڈ ٹائم میں بنی ہے وہ بنا نہیں پائے. ہر بار اعلان کرتے تھے تاخیر کا شکار ہوتا رہا 2-2.5 سال 3 سال لگا دیے اس کو چلانے میں اور اب بھی اس پر رکاوٹیں آ رہی ہیں. اب بھی اسٹیشن ہی پورے بنے ہوئے اب بھی کئی مسائل ہیں اور اب بھی وہ سستی نہیں پڑ رہی گورنمنٹ کو. گلے کی ہڈی بنی ہوئی ہے. ابھی تحقیق کروا لو نا یار. 2-4 بندے جاتے ہیں تو جانے دو. 20 بندے آپ نے نکال دیے جنہوں نے آپ کو ووٹ نہیں دیا اور بڑا کریڈٹ لیتے ہیں. ذرا ابھی بھی 4-5 اپنے قریبی کے بھی نکال دو نا جو آپ ٹھاٹ سے بیٹھے ہوئے ہیں. کیا حرج ہے یار اس میں. بہرحال یہ کچھ ہونا چاہیے ایسے نہیں چلے گا. ٹھیک ہے وہی بریک پر جانا جی ایک مختصر سبق پر. خبر سب سے پہلے یہ امنگ یہ جذبے یہ سنہرے مستقبل کے خواب
ख्वाब हो चाहे आसमान छूने का, ख्वाब हो आगे बढ़ने का, या ख्वाब हो कुछ तख्लीक करने का, इन ख्वाबों की तकमील करती है क्वालिटी एजुकेशन। जब बात हो क्वालिटी एजुकेशन की, तो लीड्स ग्रुप ऑफ कॉलेजेस दे रहा है आपके मुस्तकबिल को सुनहरा रूप। एक एक लफ्ज जो हम पढ़ाते हैं, एक एक अमल जो हम सिखाते हैं, इन सब में छुपा है कौम की तामीर का जज्बा, सुनहरे मुस्तकबिल की तख्लीक का जज्बा। लीड्स ग्रुप ऑफ कॉलेजेस, ताबीर से तामीर तक। फनकारी सांप पटारी का, फनकारी खेल मदारी का, फनकारी फेर है लफ्जों का, फनकारी रंग व्यापारी का। कोई चूना लगाए, कोई लूटे माल, कोई आड़ी टेढ़ी चल दे चाल, रोए धोए सब हार के बारी, इसी को कहते हैं फनकारी। मैं हूँ आमना उस्मान, प्रोग्राम फनकारी के साथ। सहाफत में मेरे 35 साल, वही खेल तमाशे, वही नारे, वही मायूसियां, सच और झूठ के रिश्ते, वफादारी, बेवफाई, ताकतवरों के कह कहे बेबसों की सिस्कियां। कौन बदलेगा ये सब? शायद सोचते तो होंगे क्यों है ऐसा। मैं तलाश करूंगा इन सवालों के जवाब आपके साथ वाइंड अप विद इसार राना। देखिए प्रोग्राम वाइंड अप विद इसार राना जुम्मा का हफ्ता रात 10 से 11 बजे तक सिर्फ टीवी टुडे पर। मुझे चाहिए क्वालिटी एजुकेशन। मुझे डिग्री के बाद एक शानदार कैरियर पाथ। मुझे चाहिए अफोर्डेबिलिटी। मुझे चाहिए रिकग्नाइज्ड डिग्री। बेहतरीन फैकल्टी के साथ लाहौर लीड्स यूनिवर्सिटी मुमकिन बनाती है बिजनेस स्टडीज से लेकर कंप्यूटर साइंसेज, कॉमर्स से लेकर इंजीनियरिंग तक, क्वालिटी एजुकेशन, जॉब प्लेसमेंट और शानदार कैरियर पाथ। लाहौर लीड्स यूनिवर्सिटी। खबर सबसे पहले। वेलकम बैक। सजाद मीर साहब, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने, आपको याद होगा, फॉर्म फंडिंग के वाले से कहा था कि लाइव ही अब चलेगा, सब कुछ भी अब वो लाइव होना चाहिए, जबकि अकबर एस बाबर साहब को कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो सामने ले आए हैं। क्या कहते हैं कि वो सिर्फ और सिर्फ एक सियासी बयान था खान साहब का? नहीं, तहफ़्फ़ुज़ात उनको या स्क्रूटनी कमेटी के सामने उन्होंने कुछ डॉक्यूमेंट्स मांगी कि हमें दे दिया है ऑन रिकॉर्ड,
تو اس پہ انہوں نے کہا کہ عمران خان نے کہا کہ پبلک ہونی چاہیے تو وہ ہمیں دیجیے جائے. ہاں جی بالکل. تو اس پہ انہوں نے کہا بقول اکبر ایس بابر کے کہ اس پہ انہوں نے کہا کہ نہیں صاحب یہ تو انہوں نے کوئی ایسی بات نہیں کی ہے اور سیکورٹی کمیٹی میں جو ڈاکومنٹس ہیں وہ پبلک نہیں ہونی چاہیے. اچھا ان کا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ جو ڈاکومنٹ جہاں ہیں وہ جب ساری کی ساری جو ہیں الیکشن کمیشن کے پاس چلی جائیں گی اور الیکشن کمیشن کی کارروائی چونکہ کورٹ کی کارروائی ہوتی ہے وہاں آپ پیسے دے کر جو فائل چاہے نکال لیں یہ ریکارڈ کا حصہ ہوگی وہاں سے لے لیجئے گا. صحیح. مطلب مزید اس بات کو ڈیلے کرنے کے لیے کیا باتیں ہو رہی ہیں کیا ریکارڈ پیش ہو رہا ہے انہوں کے وکیلوں نے یہ دلیل پیش کی. وہ کہتے ہیں کہ ایک طرف آپ کہتے ہیں پبلک کرو دوسرا ہمیں ریکارڈ نہیں دیتے. یہ کیا دوئی ہے اور یہ کیا اچھا قانون میں چلیں گے تو وہ کہیں گے ٹھیک ہے ہاں اسکروٹنی کمیٹی میں اور اس پوائنٹ آف ویو سے تو وکیلوں اب جب ان کے ترجمانوں سے پوچھا جاتا ہے تو وہ کہتے ہیں دیکھیے وکیلوں کا اپنا طریقہ ہوتا ہے اور وہ جو ہوتا ہے مقدمے کو اپنے طریقے سے لے کے چلتے ہیں بالکل اور وہ اپنے طریقے سے لے کے چلتے ہیں. باتیں غلط بھی نہیں ہے. انہوں نے اپنے طریقے کی بجائے بہت سی چیزیں کنسیشن دے دی تھی نواز شریف وغیرہ نے سپریم کورٹ کو بھی دوسری جگہوں پہ کہ یوں کر لو اور کرنے کا نتیجہ نکلا پھنس گئے. وہ تو آخر میں ان کو سوجی کہ انہوں نے اپنے بیٹوں کو کہا کہ جی ہم تو آتے نہیں ہم تو پیش ہی نہیں ہوتے کہ مارے جائیں گے مزید ایک کنفیوژن پیدا ہوگی. وہ تو آخری وقت میں کیا لیکن شروع میں اتنے ڈٹے ہوئے تھے کہ جی جو کسی نے کرنا کر لیں بالکل ہمارا کچھ نہیں کر سکتے. تو اس لحاظ سے اگر ان کے وکیل کوئی نقطہ نظر اختیار کرتے ہیں تو قانونی طور پہ تو ہو سکتا ہے وہ صحیح ہو لیکن عملی طور پر سیاسی طور پر یہ کہ آپ کہتے ہو کہ پبلک کرو اب کرتے کیوں نہیں ہو. اچھا اس معاملے میں ایک نہیں کئی معاملوں میں مثلا آج BRT کے بارے میں جو ہوا ہے سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ اس کو FIA اس کی یعنی بار بار وہ اس بات پہ اصرار کرتے ہیں کیس لے کے جاتے ہیں کہ انکوائری شروع ہوتی ہے کہ انکوائری روکی جائے. اپنی انکوائری کرائی اسی رپورٹ کا کوئی پتہ نہیں کیا کون آیا کیا نہیں آیا کیا کچھ نہیں پتہ چلا. تو یہ جو ایک طریقہ کار ہے یہ وہ اپنا قانونی تحفظ اور طرح کرتے ہیں اور عملی طور پر وہ جو ہے سیاسی طور پر وہ بیان اور دیتے ہیں. تو ہمارے ہاں چونکہ یہ ایک چل پر یہ ریت کے یہ صرف اور صرف پوائنٹس کوریںگ کے لیے بیانات اس طرح کے دیے جاتے ہیں. نہیں وہ عمران خان کا سٹائل ہے. وہ کل سلمان ابو نے ٹھیک کہا تھا کہ ان کا زبان یہ صوبے کے متعلق سندھ ہمارا صوبہ نہیں ہے. اچھا یعنی کہ یہ تو عجیب و غریب بات ہے نا کہ ایک وفاق کا سربراہ یہ کہے کہ سندھ ہمارا صوبہ نہیں. کہنا وہ چاہتے تھے کہ سندھ میں ہماری حکومت نہیں اور یہ کہنا چاہتے تھے نا تو کہہ یہ سندھ ہمارا صوبہ نہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہماری پارٹی کی حکومت سندھ میں نہیں ہے وہ اور مطلب ہے. سندھ ہمارا صوبہ نہیں اس سے اور کانوٹیشن پیدا ہوتی ہے. تو ایک صورتحال تو پیدا ہوتی ہے. اس طرح کہہ دیا کہ آ کے اوپن کر لیں شفاف کر دیں. وہاں انہوں نے معلوم ہوا کہ الیکشن کمیشن نے کہا کہ یہ اوپن نہیں ہوا کرتے. سیکورٹی کمیٹی کی خاص طور پر کارروائی جو ہے نا وہ اس خاموشی سے ہی ہوا کرتی. صحیح ہے. اگلی سٹوری کی جانب بڑھنا ہے جہاں پر سینٹ میں جو پرائمری میں عربی زبان لازمی قرار دینے کے حوالے سے ایک بل پیش کیا وہ پاس ہو گیا. اس میں رضا ربانی صاحب نے کچھ باتیں کی ہیں. جی اصل میں جو رضا ربانی صاحب نے باتیں کی ہیں یہ سوچ کر والی باتیں ہیں. یہ ایک تھنکنگ ہے پاکستان میں. وہ کہتے ہیں کہ ہماری تہذیب انڈس ویلی سویلائزیشن ہے. صحیح. اور آپ یہاں عربی کلچر لانا چاہتے ہیں. عربی زبان کے ساتھ وہ عربی کلچر کا استعمال کرتے ہیں. دیکھیے یہاں تو آپ کی نیت سیکھ نہیں ہے. اچھا آپ یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ عربی زبان کا بوجھ ڈالنا بے فائدہ ہے. حالانکہ عربی زبان نہیں پڑھانا چاہتے. ایک زمانے میں ہمارے ہاں تھا آپشنل تھی 9ویں سے 10ویں جماعت میں کہ آپ یا عربی پڑھیں یا فارسی پڑھیں یا ڈرائنگ پڑھیں. صحیح. یہ 3 سبجیکٹ کی آپشن تھی. میجورٹی جو تھی فارسی یا عربی پڑھ لیتی تھی تھوڑی بہت سیکھ لیتی تھی. اچھا یہ جو اب پہلی جماعتوں میں کیا جا رہا ہے جو مشترکہ نصاب تعلیم کی کوششیں ہو رہی ہیں انہوں نے کہا ہوگا عربی ان کو ہی پڑھاؤ. ہمیں انگریزی پڑھا رہے انہیں عربی پڑھاؤ. دیکھو نا. اچھا عربی پڑھانے کی بات یہ نہیں ہے کہ عربی کو آپ کو ماسٹر بنا دیں. جب پرائمری میں کہہ رہے عربی پڑھاؤ اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اس کی وہ زبان اتنی سکھا دو کہ قرآن فہمی میں آپ کو آسانی پیدا ہو. صحیح. اچھا یہ کوئی بری بات نہیں ہے. اتنی گرامر لیٹن اور پتہ نہیں کیا کیا پڑھتے ہیں وہاں جب آپ UK میں تعلیم حاصل کرتے ہیں. وہاں کے طالب علم زبانیں پڑھتے ہیں. ہمیں ہم نے فارسی بھی چھوڑ دی عربی بھی چھوڑ دی. اچھا اب اس پہ کہنا کہ یہ تو عربی کلچر کو یہاں لانے کے مترادف ہے اور ہمارا کلچر ہند اسلامی انڈس ویلی کلچر ہے. اچھا مجھے بتائیں انڈس ویلی کلچر ہے کیا؟ لفظ تو استعمال کر دیا. آپ بتائیں مجھے کیا ہے؟ مانجو دارو کا ہے ہڑپے کا ہے کیا کلچر ہے آپ کا؟ کس چیز کو آپ انڈس ویلی کلچر کہتے ہیں؟ بتائیں نا مجھے. اور کتنا اڈاپٹ کر رہے ہیں اس کو آپ یہ بتائیں مجھے.
अरे भाई हमारे दानिश्वरों ने जब इस पर गौर किया था तो उससे ये हिंद इस्लामी कल्चर कहा था, हिंद इस्लामी कल्चर का इस्तेमाल होता रहा, फिर ये भी होता रहा कि इस्लामी अजमी कल्चर, इस्लामी ईरानी कल्चर। फिर देखो बात सुनो, जो लोग बाहर से आए हैं वो अपने साथ साथ छोड़ के गए। ये जो हमारा कल्चर है, ये सब कॉन्टिनेंट कल्चर से बड़ा असर आर्यंस का है, आर्यन आउटसाइडर है। अरब कल्चर का इस्तेमाल असर जो पड़ा था वो तो सिंध में पड़ा था थोड़ा बहुत। ये जीएम सैयद भी आप अपने आप को मुकामी कहते हैं, ये अरब कल्चर के साथ ही आए थे ना जी। सही, मैं भी इस बात का कायल नहीं हूँ। वो कहते हैं ना कि अरब मलूकियत राज करना, एज इट इज राज करना, इकबाल ने जैसे कहा था, वो ठीक बात नहीं है। लेकिन आप क्या कहते हैं, इंडस वैली कल्चर कहते किसे आप? और भाई सारे कल्चर जो बाहर से आए, चाहे एरियन आए चाहे कुछ आए, वो यहाँ डेवलप हुए और बन गए। हम सेंट्रल एशिया से सारे लोग जो सब कॉन्टिनेंट के, हमारी फिका वहाँ की, हमारा तसव्वुफ वहाँ का, हमारे खाने वहाँ के, हम अरबों से तो नहीं आए। हाँ, अरबों के असरात हमारे इसलिए हैं कि हमारा दीन वहीं से निकला था, ईरान से हमारा निकला था। ये जो अरबी जबान सिखाने की बात की जा रही है, कल्चर लाने की बात नहीं है। ये इसलिए की जा रही है कि आपको दीन का इल्म सीखने की अबजद कायदा इब्तदा वो मालूम हो सके। और ये आपको चिड़ है, लंबे लंबे बार रख के बंदा दानिशवर थोड़ा बन जाता है। ये एक ग्रुप था बकायदा पीपल्स पार्टी में 3-4 लोगों का, मैं आप नाम नहीं देता हूं सबका, अच्छा। जो एक खास तरह सोचता है। वो नफीसा शाह ने कहा, थोड़ा ड्रामा लगा हुआ था कि भाई मकामी हीरोज को प्रोजेक्ट करो। मकामी हीरो मैंने पूछा, राजा दार है कि मोहम्मद बिन कासिम, ये तो बता दो मुझे। सवाल तो मैं पूछ रहा हूं ना आपसे। बिल्कुल। और एक बार किसी ने, मैं ज्यादा कंट्रोवर्शियल हो जाएगी उस तारीख में, उसमें नहीं जाना चाहता, आप कहना क्या चाहते हैं? आपको क्यों चिड़ इस बात से? आप यही कहना चाहते हो कि किस दीन के करीब फटकने की कोशिश ना करना। और आप क्या उन मिट्टी के बर्तनों में खाते हैं जो मौजूदारों के से आपको दरियाफ्त हुए हैं? कौन सा कल्चर? द्रावड़ी कल्चर आपका है? तमिलनाडु का कल्चर आपका है कि कौन सा कल्चर आपका है? ये जो इस खित्ते में आबाद है, इस खित्ते के कल्चर में सूफिया का हिस्सा है। इस खित्ते के कल्चर में अफगानिस्तान से और अफगानिस्तान से मावरुल नहर से आने वाले एक पूरे ग्रोह का हिस्सा है, सेंट्रल एशिया के लोगों का हिस्सा है। और इस मुल्क में सबसे पहले अरब आए थे तो सिंध के इलाके में उनकी बहुत सी बाकियात अब भी बाकी हैं। ईरानियों का असर खासतौर पर जब हुमायूं के बाद हुआ था तो उन्होंने बहुत से असरात छोड़े हैं। हमारी शायरी की सारी ट्रेडिशन ईरान की पैदा की हुई है, अरब की नहीं है। सही। तो ये चीजें जब हम कहते हैं कि अपने माखज तक जाओ, तो उसका मतलब थोड़ा होता है कि हड़प्पा और मौजूदारों में खो जाओ, उन खंडरों में जाके बैठ जाओ, ये हमारा कल्चर है। बहस शुरू की थी यहाँ भुट्टो के जमाने में, लेके आए थे फैज साहब को। सही। फैज साहब बच्चों को लेके बैठ जाते थे, पूरी तकरीरें जाटते थे, कहीं छप भी गई हैं। आखिर एक बड़ी करानी पर जब बहुत गुफ्तगू हुई, तकरीरें पैदा हुई, तो करार हुसैन साहब और डॉक्टर अजमल, फैज साहब, कुछ शायद एक आधा बंदा और था, इन बड़ों ने बैठ के गुफ्तगू की। उस वक्त फैज साहब भी बड़े कमाल बोले, उस वक्त करार साहब भी कमाल बोले, उस वक्त डॉक्टर अजमल ने खूब बातें की और बताया कि पाकिस्तान का कल्चर है क्या। अगर ये वही बहस सुन ले ना तो उनको समझ आ जाए पाकिस्तान का कल्चर है क्या। ये इंडस वैली कल्चर का तो हम इसलिए कहते हैं कि सब कॉन्टिनेंट का गंगा जमनी जो कल्चर का इस्तेमाल किया जाता था, यूपी के लोग करते हैं। गंगा जमनी कल्चर तो एक शाख है इंडस वैली कल्चर की। बेसिक इसे इंडस वैली कल्चर कहते थे, और तुम किसे इंडस वैली कल्चर कहते हो वो समझा दो। और अरब सकावत को लाने के असरात हैं, वो अरब सकावत बता दो किस बात पे तुम्हें इतराज है। अजीबोगरीब बातें, ऑप्शनल जबान बना दो। पाकिस्तान बनने के बाद सर आगा खान ने यह कहा था कि पाकिस्तान की कौमी जबान अरबी बना दो, मशरकी और मगरबी पाकिस्तान भी इकट्ठे रहेंगे और मिडल ईस्ट के साथ भी हमारा इत्तेहाद मजबूत हो जाएगा। वो लोगों ने कहा यार बड़ी मुश्किल है, अरबी ऐन और काफ गले से नहीं निकलते। सही है। मुझे अगली स्टोरी जाने पड़ना है, जहाँ पर वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़ार साहब ने गुलशन इकबाल पार्क में जी मुजस्मा लगाया अल्लामा मोहम्मद इकबाल साहब का। उस मुजस्मे का नोटिस ले लिया, वो सोशल मीडिया पर बड़ा वायरल हुआ है। उन्होंने कहा क्यों नहीं, यानी कि जो इसके स्पेशलिस्ट थे उनसे क्यों नहीं आपने वो पूछ परतीत की। उन्होंने बहुत सी चीज़ नोटिस लिया। अगर ये गलती की नहीं जाए तो गलती तो फिर हुकूमत पंजाब की है। इतनी बड़ी जगह पर पब्लिक प्लेस पर एक मुजस्मा बनता है जो अल्लामा इकबाल से मिलता नहीं, लेकिन मुझे तो दाद देना पड़ती है उन मालियों की, उन लोगों की, उनकी मोहब्बत की, उनकी अजमत की, जिन्होंने टूटी हुई ठीकरियों से मिलकर कोशिश की कि एक ऐसा ढांचा बनाया जाए जो इकबाल से मिलता जुलता हो। ये उनके बस में था नहीं बिल्कुल। लेकिन जैसा भी उन्होंने बना दिया
वो उन्होंने बनाने की कोशिश की। उन्होंने ये नहीं किया कि उस ढांचे को लेकर कोई मौजूदारों के कल्चर को बाकियात को बनाते हैं। जी जी, उन्होंने बनाने की कोशिश की। अब वो ये पता चला कि ये तो चूंकि एक पब्लिक प्लेस है और एक बहुत इंपॉर्टेंट जगह है, यहाँ अगर कुछ चीज़ बननी थी तो वो मेयार के मुताबिक बनती। फिर हमारे यहाँ ये भी है कि हम लोग आम तौर पर पब्लिक प्लेस पर मुजस्मे नहीं लगाया करते। सही। और हम मुजस्म साजी के वैसे अब उतने खिलाफ नहीं रहे समाज ये है कि हम समझ गए हैं कि ये बुत परस्ती नहीं है। तो सिर्फ कुछ लोग अपना आर्ट को दिखाने के लिए शौक में वो बहुत सी काम करते चीज़ें बनाते बिल्कुल और करके, लेकिन इसको हम कहते हैं पब्लिक नहीं करो। जैसे हमारी बहुत सी मौसीकी की महफिलें होती हैं, वो ये नहीं कि गली गली मुजरा करवाना शुरू करते हैं, लेकिन हम अब मौसीकी के खिलाफ उस तरह नहीं बात करते कि बिल्कुल बाद लोग तो कवाली के भी खिलाफ हैं। हमारे यहाँ मुसलमानों में बहुत से ग्रुप हैं। अच्छा, और अब एक बड़ा मजहबी तबका है जो कहता नहीं कवाली कुछ जायज़ है, कुछ कहते हैं कवाली तो जायज़ है, लेकिन मज़ामी यानी कि ये जो आलात हैं, आलात गना जिसे कहते हैं, तबला सुरंगी, इसके बगैर गाओ। कुछ कहते हैं नहीं दफ बजा लो। तो ये सारी बहसें अपनी जगह होती है, लेकिन मुजस्मा जो वहाँ बनाया है, मैं तो दाद देता हूँ उन मालियों की मोहब्बत की जिन्होंने बिखरे हुए सामान से कुछ शक्ल बनाने की कोशिश की, अपनी तरफ से आर्ट बनाया और लान तान तो नहीं मैं कहता, और मैं हसरत से उन लोगों की तरफ देखता हूँ जिनके ज़िम्मे ये काम था कि यहाँ कुछ एक अच्छी मॉन्यूमेंट बनाते, उन्हें क्यों न सूझा, उन्हें कुछ और क्यों नहीं किया। इकबाल जो है वो हमारे सिर्फ कौमी हीरो ही नहीं है, बल्कि हमारी जो फ़िक्र की अलामत भी है। बिल्कुल, हम खुशकिस्मत हैं कि हमें कायद आज़म जैसा, मोहम्मद अली जिन्ना जैसा मुदब्बर मिला और इकबाल जैसा मुफक्कर मिला। बिल्कुल, और सिर्फ हमारी एक रियासत नहीं थी, बल्कि रियासत का एक विजन भी था। उस विजन का नाम इकबाल था। इस बात पर हमें फ़ख्र है, और इस बात का इल्म वालियों को भी था, हमारे बड़ों को नहीं। मुझे ब्रेक पर जाना, ब्रेक से जब लौट कर आएंगे नाजरीन, सेनेट इलेक्शन के हवाले से जहां पर ओपन बैलेट के जरिए हुकूमत को करवाना चाहती है, सदारती रेफरेंस भी चला गया, इसमें क्या पेशरफ्त हुई है, ये जाना किस तरफ है अब मामला, इस पर एक ब्रेक के बाद गुफ्तगू करेंगे। खबर सबसे पहले, ये उमंग, ये जज्बे, ये सुनहरे मुस्तकबिल के ख्वाब हो चाहे आसमान छूने का, ख्वाब हो आगे बढ़ने का, या ख्वाब हो कुछ तख्लीक करने का, इन ख्वाबों की तकमील करती है क्वालिटी एजुकेशन। जब बात हो क्वालिटी एजुकेशन की, तो लीड्स ग्रुप ऑफ कॉलेजेस दे रहा है आपके मुस्तकबिल को सुनहरा रूप। एक एक लफ्ज जो हम पढ़ाते हैं, एक एक अमल जो हम सिखाते हैं, इन सब में छुपा है कौम की तामीर का जज्बा, सुनहरे मुस्तकबिल की तख्लीक का जज्बा। लीड्स ग्रुप ऑफ कॉलेजेस, ताबीर से तामीर तक। फनकारी सांप पटारी का, फनकारी खेल मदारी का, फनकारी फेर है लफ्जों का, फनकारी रंग व्यापारी का। कोई चूना लगाए, कोई लूटे माल, कोई आड़ी टेढ़ी चल दे चाल, रोए धोए सब हार के बारी, इसी को कहते हैं फनकारी। मैं हूं आमना उस्मान, प्रोग्राम फनकारी के साथ।
سینٹ الیکشن اوپن بیلٹ سے کرانے کے لیے صدارتی ریفرنس پر سماعت ہوئی ہے میر صاحب, اور اپوزیشن چاہتی ہے کہ ایوان میں جو ووٹ ہیں فروخت کرنے دیے جائیں. یہ تو کہنا تھا اٹارنی جنرل کا, جبکہ عدالت کی طرف سے کہا گیا کہ یہ کیا ہو رہا ہے, یعنی کہ کیا اپوزیشن نہیں چاہتی, وہ 10 سال پہلے تو متفق تھی, اب کیا ہے؟ اب جو اپوزیشن اوور آل دیکھا جائے تو وہ ڈٹی ہوئی ہے, وہ کہتی ہے نہیں جی نہیں ہونے چاہیے. نہیں, اب میرا خیال میں فیصلہ یہ کرنا چاہیے کہ یہ الیکشن تو نہیں ہونی چاہیے, آئندہ سے الیکشن اس بیس پہ ہونے چاہیے. پوچھیں کیوں کہ اس میں ایک بہت بڑا کھیل کھیلا گیا ہے. کھیل یہ کھیلا گیا ہے کہ مسلم لیگ کے لوگ جو تھے, جب انہوں نے سینٹ کی ٹکٹ جمع کرا دیے تو کورٹ نے فیصلہ دے دیا کہ جو نواز شریف ہے وہ کسی پارٹی کے عہدے رکھنے کا بھی اہل نہیں. صحیح, پہلے یہ نہیں تھا. پہلے تھا وزیر اعظم سے نائل ہوا, انہوں نے کہا نہیں وہ سر پارٹی کا عہدہ نہیں رکھ سکتا. پھر یہ بھی دے دیا کہ اگر اس نے جن پہ سائن کیے ہوئے ہیں سینٹ کے الیکشن کے لیے ایز پارٹی پریزیڈنٹ, وہ سائن بھی انویلڈ ہے. جس کا رزلٹ ہوا کہ جتنے مسلم لیگ کے سینیٹر تھے جنہوں نے الیکشن لڑنا تھا وہ انڈیپینڈنٹ ہو گئے. اب انڈیپینڈنٹ ہو کے وہ لائلٹی تو دکھا رہے ہیں مسلم لیگ نون کے ساتھ کہ یہ ان کے ساتھ ہی ہیں, صحیح, لیکن ٹیکنیکلی وہ اگر وہ وائلیٹ کرتے ہیں تو اس کے نتیجے کے طور پر ان پر وہ ڈیفیکشن کی کلاس نہیں لگتی. تو ان لوگوں کو غالباً یہ خیال ہے, ان کا فکر یہ ہے کہ اگر یہ ہو گیا ہو سکتا ہے ہمارے ان لوگوں پہ دباؤ ڈال کر ان کا ووٹ دوسری طرف سے لینا چاہیں. اور دوسری طرف ہو سکتا ہے زرداری صاحب کو یہ خیال ہو کہ وہ جوڑ توڑ کے تو بادشاہ ہے نا جی, پچھلی بار بھی سینٹ الیکشن میں انہوں نے کیا تھا. ان کا خیال ہو کہ جو ہم کام دکھایا کرتے ہیں شاید وہ دکھانا مشکل ہو جائے. تو رزلٹ اس کا طریقہ میرا خیال میں یہ ہے کہ اس بار تو آپ کہیں کہ الیکشن جیسے ہوتے ہوں. ادھر عمران خان کو بھی ڈر ہے کہ خفیہ بیلٹ میں ہمارے لوگ بھاگنا چاہیں. جہانگیر ترین کو بھی آپ کو پتا گزشتہ روز بلایا جا رہا تھا. کن کو؟ جہانگیر ترین کو. اب یہ یہاں تک آ گیا انہوں نے کہا بھاگنا جائیں, ان کو قابو کیسے کریں, تو انہوں نے کہا کہ یہ کلاس لائی جائے. چونکہ سب کی نیتوں پہ فطور ہے, فطوری کا لفظ استعمال کرتا ہوں, یا یہ نہیں کہتا کسی کے ویسٹرن انٹرسٹ ہے. تو یہ کر دیا جائے کہ اس بار کے جو الیکشن ہے وہ ٹریڈیشنل طریقے سے ہوں گے, لیکن آئندہ والے الیکشن کے لیے ہم اس بات پہ متفق ہو گئے ہیں کہ آئندہ جو 3 سال کے بعد سینٹ کے الیکشن ہونے ہیں وہ ان اصولوں کے مطابق ہوں گے. صحیح, کیا حرج ہے؟ صحیح, مسئلہ بھی حل ہو جائے گا اور سب کی نیتیں جو ہیں وہ دبی رہیں گی. اور ویسے فرق کوئی زیادہ پڑنا نہیں ہے, کوئی ایک آدھ سیٹ کا فرق پڑے گا, جو پڑے گا اس سے زیادہ نہیں پڑے گا. اور اگر آپ اوپن الیکشن سے کروانا چاہتے ہیں تو مسلم لیگ تو یہ پرابلم تو ہے نا جی, ان کے جو ارکان ہیں اس میں وہ جو آزاد کے طور پر لڑے تھے وہ, تو یہ ساری صورتحال وہ ہے جس پر اب سپریم کورٹ نے خبر سے ہے. وہ آج انہوں نے بی آر ٹی پہ بھی واپس بھیجا تو لوگ کہتے ہیں سپریم کورٹ کو کیا ہو گیا ہے, ہوا نہیں ہے, وہ فیصلہ نہیں آیا سامنے ابھی نا. بالکل ہو سکتا ہے کہ انہوں نے یہ کہا کہ جس طرح ایف آئی اے کو تحقیق کرنے کے لیے ہائی کورٹ نے کہا تھا وہ طریقہ درست نہیں, یا نیب اس پہ دخل اندازی نہ دے, لیکن یہ نہیں کہا ہوگا کہ اس پہ انکوائری نہیں ہونی چاہیے. پتہ نہیں ابھی یہ ابھی فیصلہ جب آئے گا تو آنے والے دنوں میں یہ پتہ چل جائے گا. صحیح. تو اس طرح اس معاملے پر اگر کوئی سپریم کورٹ کو یہ ہے کہ بھائی یہ اپوزیشن کہتی 10 سال پہلے, بھائی اب 10 سال پہلے جب وہ مساق شمولیت پر سائن کر رہی تھی تو آپ تو اس کا مخالف تھے, عمران خان مخالف تھے, انہوں نے سائن نہیں کیے تھے. بالکل. اچھا بھائی اب آپ اس کا کیا حوالہ دیتے جس کے آپ مخالف تھے؟ میں اگلی طرف بڑھنا چاہتا ہوں, ایک اگلی سٹوری ہے, وقت بڑا شارٹ ہے, نہیں تو بڑی مزیدار سی گفتگو ہو سکتی ہے, اس پہ ڈیبیٹ ہو سکتی ہے کہ بھارت کے تمام مورے ایک ایک کر کے بے نقاب رہے. گلگت کے نوجوان ہیں مہدی شاہ صاحب, انہوں نے ایک پراکسیز بھارت کی پراکسیز کے لیے استعمال ہونے کا اعتراف کیا ہے. ان میں اور بھی نوجوان ہیں کہ وہ جو برطانیہ میں بیٹھ کے کس طرح سے پاکستان کا کہتے ہیں کہ اس کے خلاف بولا جائے, پاکستانی ایجنسیوں کے خلاف, پاکستان کے جو سیکیورٹی ادارے ان کے خلاف دنیا بھر میں جو بھارت کے ادارے ہیں وہ لگے ہوئے ہیں پاکستان کے خلاف. یورپی یونین ابھی اس پہ تحقیق کر رہی ہے کہ جو انہوں نے بنا رکھی تھی, ڈس انفو لیب بھی ہیں, اب کہتے ہیں نا یہ ہائبرڈ وار ہے اور یہ کہ 5th جنریشن وار ہے, یہ لڑ رہے ہیں یہ لوگ, اور بھارت اس میں تیز جا رہا ہوگا. ہماری فوج کو بھی تشویش ہے, سیکورٹی اداروں کو بھی ہے. آج فائز عیسیٰ کی فون ہیک ہو گیا. بالکل دیکھو نا, کچھ چھوٹی بات ہے, فائز عیسیٰ کے پیچھے پتہ نہیں کیوں پڑے ہوئے ہیں, یہ کون وطن دشمن ہے. بالکل دیکھیں اس کو تنگ کر کے رکھا ہوا ہے, وہ بھی ڈٹا ہوا ابھی تک. اور صورت یہ ہے کہ اگر ان کا فون ہیک ہوا ہے, اس سے پیغام ہوئے ہیں, فون ہیک ہو جاتا ہے, ہمارے ادارے کچھ نہیں کر پاتے. وہ ہمارے اپنے فون ہیک ہوئے ہیں اور مجھے بینکوں کے حوالے سے اس میں لاس ہوا ہے, وہ میں نے بیان نہیں کیا, لیکن میں سوچتا ہوں کہ پبلک انٹرسٹ میں کبھی اس کو میں بیان بھی کروں اور لکھ بھی ڈالوں اس بات میں. بالکل کس طرح یہ معاملہ
भाई क्या कर रही हैं हमारी एजेंसी? अब आप जाके शिकायत कर दें कि इसने मेरे खिलाफ ये लिखा है, और अगर आपका ताल्लुक किसी हुकूमत से है जिसने लिखा वो हुकूमत मुखालिफ है, उठा लेंगे FIA वाले। और भाई आप ट्रेस तो करो कि इस मुल्क में हैकिंग का जो निज़ाम है, साइबर क्राइम का निज़ाम है, वो कहाँ हो रहा है। अगर जजों के फ़ोन हैक होने लग जाए, सुप्रीम कोर्ट के जजों के, तो ये बहुत तशवीश। अच्छा, एक तो आ गया मेहदी शाह का मामला, और दूसरी तरफ जो चौधरी हैं, गवर्नर पंजाब के जो गवर्नर हैं चौधरी सरवर साहब, उन्होंने भी सोशल मीडिया पर पुलवामा वाक़े के हवाले से बड़े सवालात उठाए गए थे। उन्होंने भी एक आज वीडियो भी अपलोड किया है जिसमें वो सिक्योरिटी फोर्सेस, भारत के जो सिक्योरिटी फोर्सेस जवान हैं, वही पैगाम दे रहे हैं कि ये सारे का सारा ड्रामा पुलवामा वाला ये भारत की तरफ से जाएगा। भारत में ये बात अब बहस चल गई है कि पुलवामा का ड्रामा, वो बंदे के व्हाट्सएप उस ज़माने के लीक भी हो गए हैं, पब्लिक हो गए हैं, या कुछ कह लीजिए कि सब पता चल गया है कि ये ड्रामा जो है ना भारत ने खुद किया था। आपने इस ड्रामे के नतीजे के तौर पर उनको 40 बंदे मारे गए, और इतनी कैलिस हुकूमत है, शकील कल्ब हुकूमत है मोदी की, उसको उस बात की परवाह नहीं है कि उसके जवान मारे जाएं। मैं शहीद का लफ्ज़ इस्तेमाल करने लगा था, मारे जाएं, तो उसके बावजूद भी उसे परवाह नहीं है, और इलेक्शन जीतने के लिए भी कर सकते। अच्छा, हमें ज्वाइन किया है ब्रिगेडियर फारूक हमीद साहब ने, जी हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद है। जी फारूक हमीद साहब से बात करते हैं, बहुत दिनों के बाद बात हो रही है उनसे। अस्सलाम वालेकुम ब्रिगेडियर साहब। वालेकुम सर, कैसे हैं आप? ठीक हैं? आपकी दुआ चाहिए, आप खैरियत? ठीक है सर, आपकी दुआ चाहिए। अच्छा, हम बात कर रहे हैं कि एक आ रहा है कोई मेहदी साहब हैं, वो उन्होंने एतराफ़ किया है कि वो भारत के लिए काम करते रहे, गिलगित बल्तिस्तान के हैं, और कुछ हमारे गवर्नर साहब ने वीडियो शेयर की है कि इंडिया में भी तय हो गया कि पुलवामा का वाक़या इंडिया ने, मोदी ने खुद कराया था, अपने बंदों को मरवा दिया था। ये इंडिया 3rd जनरेशन वार किस तरह लड़ रहा है, 5th जनरेशन वार? हमें क्या करना चाहिए? बिस्मिल्लाह, बहुत शुक्रिया। देखिए, ये तो बड़ी एक सनसनीखेज इंकशाफ हो गया वहाँ पे, और ख़ुद ही बात पता लग गया है कि वो तो पुलवामा का जो ऑपरेशन है वो प्री प्लान था, फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था, और 40 फौजियों को मोदी ने खुद मरवाया ताकि एक वो अपना एक ऐसी इलेक्शन कैंपेन, ऐसी सूरत हाल क्रिएट कर दी जाए कि पाकिस्तान को ब्लेम किया जाए। उनका जो रवायती एक माइंडसेट है जिसको नॉर्मली वो फॉलो करते हैं। तो ये तो इस पे तो बड़ा, इसकी बड़ी इम्प्लीकेशन है, काफ़ी शोर मच गया है इंडिया के अंदर, और वो उनके जो मीडिया के एंकर हैं एक्चुअली उन्होंने इसको लीक आउट किया। अब सारे वहाँ पे ये कह रहे हैं कि जी ये तो कौमी सलामती का मामला है, और ये तो दिस हैज टू बी इन्वेस्टिगेटेड द हाईएस्ट लेवल। फौज के अंदर भी बड़ी उसमें गुस्सा जो है वो पाया जा रहा है कि जनाब हमारे प्राइम मिनिस्टर अपने बंदों को जो है उसने मरवाया है, और सिर्फ अपनी उसकी जो अपनी ईगो है, अपनी सियासत और वगैरह इन तमाम चीज़ों के लिए। तो मेरा तो ख्याल है कि ये काफ़ी सीरियस साबित होगा आने वाले दिनों में मोदी के लिए। लेकिन हमारा पॉइंट ऑफ व्यू, हमारा नैरेटिव ये कामयाब हो गया कि जनाब देखें, हम आपको बताते हैं, पहले भी कहते रहे हैं कि चाहे उड़ी हो, पठानकोट हो और पुलवामा हो, ये तमाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है जो ये खुद प्लान करते हैं और ब्लेम पाकिस्तान पर डालते हैं ताकि इंडियन आर्मी की टेंशन और लोगों की डोमेस्टिक टेंशन पाकिस्तान की तरफ हो, और बाकी वहाँ के जो मसाइल हैं मोदी के, वहाँ से जो मामला है वो डाइवर्ट हो। और वो आप देखें कि हर दफ़ा, इस दफ़ा उन्होंने जब वो बालाकोट की स्ट्राइक की तो फिर वहाँ पे वो फंस गए जब उनके 2 जहाज जो है वो गिराए गए। तो मेरा ख्याल ये कि ये मोदी जो है उसने, आप देखें ना, खासकर ये जो किसान मूवमेंट हो रही है, मेरी नज़र में किसान मूवमेंट नहीं, ये तो खालिस्तान की मूवमेंट में चेंज हो गई है। और अभी तो हम वो वीडियोस देख रहे हैं कि 6 सिपाही जो हैं वो मेडल लगा के रिटायर्ड वेटरन जो हैं वो कह रहे हैं कि जनाब अगर ये हालात हैं तो हम तो इससे नहीं रहने लगे। और वो तो ये भी खबर आ रही है कि सिख फौजी जो है वो इस मूड में है कि जनाब हम रिजाइन करते हैं ताकि हम खालिस्तान की मूवमेंट को ज्वाइन करें। तो सूरत-ए-हाल तो बहुत गंभीर होगी उस हवाले से इंडिया में। ऊपर चाइना ने के साथ फिर इनकी लड़ाई हुई है, चाइना ने फिर थोड़ी बहुत उनको मारा है उस सिक्किम के बॉर्डर और वहाँ पे। सो मेरा ख्याल है कि इट इज़ बैड सिचुएशन। पाकिस्तान की तरफ से इस वक्त सूरत हाल यही है कि जी अपना, आज भी आर्मी चीफ ने वहाँ पे सालपुर फ्लाइंग एकेडमी में अपनी स्पीच में कहा है कि जी वी वांट कि इंडिया पाकिस्तान कश्मीरियों के मंगों के मुताबिक ये कश्मीर का मसला हल हो ताकि इस एरिया में फिर एक लॉन्ग टर्म पीस जो है, देरपा अमन जो है वो कायम हो। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब, आपसे लंबी बात करने को दिल करता था लेकिन वक्त खत्म हो रहा है। इंशाल्लाह 2-1 दिन में दोबारा आपसे बात करेंगे। बहुत शुक्रिया आपका जी। अब सारी बात तो बिल्कुल क्लियर हो गई है जी। जिन्होंने बड़ी इस हिसाब से जो इंडिया का एटीट्यूड है उसको भी एक्सप्लेन कर दिया। यही मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है। हम खतरों में घिरे हुए हैं
खुदा के लिए हम इस बात की कोशिश करें कि मुत्तहिद होकर इन खतरों का मुकाबला करें। सही, बहुत शुक्रिया मीर साहब। प्रोग्राम के वक्त अपने इख्तिताम को पहुंचा। अपनी मेज़बान जवाद बाकरी को दीजिएगा इजाज़त, अल्लाह के बाद। खबर सबसे पहले। ये उमंग, ये जज्बे, ये सुनहरे मुस्तकबिल के ख्वाब हो चाहे आसमान छूने का, ख्वाब हो आगे बढ़ने का, या ख्वाब हो कुछ तख्लीक करने का, इन ख्वाबों की तकमील करती है क्वालिटी एजुकेशन। जब बात हो क्वालिटी एजुकेशन की तो लीड्स ग्रुप ऑफ कॉलेजेस दे रहा है आपके मुस्तकबिल को सुनहरा रूप। एक एक लफ्ज जो हम पढ़ाते हैं, एक एक अमल जो हम सिखाते हैं, इन सब में छुपा है कौम की तामीर का जज्बा, सुनहरे मुस्तकबिल की तख्लीक का जज्बा। लीड्स ग्रुप ऑफ कॉलेजेस, ताबीर से तामीर तक। नया प्रोग्राम, नए मेहमान, लेकिन जरा अछूते अंदाज में। म्यूजिक, फन, मजा, गेम्स और कॉमेडी के नए अंदाज में चटखारी सी गपशप। मेहमान वो जिसको आप देखना चाहे और गॉसिप वो जो आप सुनना चाहे। हर शाम गुजारिए हमारे साथ मजेदार और शानदार कॉमेडी का नया अंदाज। लेजेंडरी कॉमेडियन अमानुल्लाह खान की बेटी नूर अमान के साथ देखिए प्रोग्राम गपशप विद नूर अमानुल्लाह, जुम्मा इतवार 5:05 पर सिर्फ टीवी टुडे पे।